الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. موبائل فون میں موسیقی پر مشتمل ٹون حرام ہے. سوال کیا گیا ہے، اس وقت بہت سے موبائل فونز میں موسیقی پر مشتمل ٹونز پائی جاتی ہیں، تو کیا عام گھنٹی اور ٹون کی جگہ یہ موسیقی والی ٹونز لگائی جا سکتی ہیں؟ الجواب بعون اللہ سبحانہ وتعالی، ٹیلی فون یا دوسرے آلات میں موسیقی پر مشتمل ٹون لگانا جائز نہیں، کیونکہ موسیقی سننا حرام ہے، جیسا کہ اس کی حرمت کتاب و سنت کے شرعی دلائل سے ثابت ہوتی ہے، بلکہ اس کے بدلے عام گھنٹی اور ٹون استعمال کی جا سکتی ہے. ریفرنس کے لیے دیکھیے اللجنۃ الدائمۃ للبحوث العلمیۃ والافتاء، مجلۃ الدعوہ، شمارہ نمبر 1795، صفحہ نمبر 42. واللہ تعالی اعلم. اسلام کیو اے ریکارڈنگز، مؤسسۃ الشیخ محمد صالح المنجد، المملکۃ العربیۃ السعودیہ، فتوی نمبر 1352. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.